बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। आज एक मरतबा फिर बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि कोट लखपत जेल में 2-2 बजे तक ट्रायल चलाते हुए आवाम की बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करते हुए आज 2 जजमेंट अनाउंस हो चुकी है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत को एक मरतबा फिर 10-10 साल की सज़ा हुई है। हमने हमेशा से एक लफ्ज़ कहा है कि बेइंसाफ़ी की ये चिड़ी अगर घूमती रही तो आवाम की आवाज़ जो इस बची कची जमहूरियत के लिए फिर भी उठ जाती है, आवाम का हौसला हमेशा के लिए बैठ जाएगा। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो 8 फरवरी को 180 सीटों के साथ जीती थी, जिसने 3 करोड़ वोट लिया था, फिर ईवान में इब्तिदा में 91 वोटों के साथ नुमाइंदगान के साथ बैठी। आज हम ईवान में 76 नुमाइंदगान के साथ बैठे हैं। न सिर्फ ये कि पहले दिन से मैंडेट चोरी हुआ, बट जो मिला हुआ मैंडेट था वो आज तक तस्लीम नहीं हुआ, बावजूद इसके कि हम समझते थे कि जो बरनाम हुकूमत बनी हुई थी वो स्नीकर थे इस हाउस में, उनके पास अवाम की रिस्पेक्ट नहीं थी, उनके पास अवाम का वोट नहीं था, उनके पास अवाम का इत्मीनान नहीं था, पर फिर भी हम बैठे रहे ताकि कोई आगे की तरफ रास्ता हमवार हो, मुल्क बचे, जमहूरियत बचे, अदली आज़ाद हो, ईमान बाला दस्त हो। लेकिन हर आए दिन अफसोस के साथ आता है, अगर बेइंसाफी की ये छुरी नहीं रुकती तो कौम का बड़ा नुकसान हो जाएगा। जो इतनी जजमेंटें आई है हम उनको रिजेक्ट करते हैं, उनकी मजम्मत करते हैं। वो इंसाफ का कत्ल हुआ है। चीफ जस्टिस से हम दरख्वास्त करते रहे हैं कि जनाब चीफ जस्टिस, हमने हमेशा से 9 मई की मजम्मत की, नहीं होना चाहिए था, आइंदा भी कभी ना हो, बट हमने कहा था कि जो इल्ज़ामात है इसका एक ट्रायल होगा। एक ट्रायल के मां सिवा हमारी पिटीशनें पड़ी रही, उस पिटीशन पे कोई फैसला नहीं हुआ। वो फैसले न आने से, अदलिया में इंसाफ बर वक्त न मिलने से, या अदलिया की तरफ से बिल्कुल इंसाफ न मिलने से तनाव बढ़ता गया, सियासी तनाव बढ़ता गया, इंसाफ नहीं मिलता, इंसाफ का कत्ल होता रहा। वो आज भी शुरू है। अगर ये दिन ऐसे रहेंगे तो सही कह रहे हैं अचकज़ई साहब, अवाम ने उठ खड़े होना है। अवाम उठ खड़ी हुई है, अवाम की आवाज़ को दबाया नहीं जा सकता। अवाम उठी है, इंशाअल्लाह तहरीक चलेगी, उस वक्त तक चलेगी जिसके नाम पे हमें लोगों ने वोट दिया है, जो इस वक्त मकबूल तरीन लीडर है, जो इस वक्त 90% अवाम के हर दिल अजीज़ लीडर है, जो इस वक्त छठी बड़ी दुनिया की पार्टी के लीडर है, जब तक उनको रिहाई नहीं मिलती। हम चीफ जस्टिस के पास गए, उन्होंने मीटिंग के लिए बुलाया। हमने सबसे पहले कहा एक मुलाकात कराओ। चीफ जस्टिस ने वादा किया, मैं रिफॉर्म्स की तरफ जा रहा हूं, मैं अदालती रिफॉर्म की तरफ भी जा रहा हूं, और मैं अडियाला की तरफ विजिट के लिए भेज रहा हूं। हम आपको करेंगे। उस मुलाकात की आज तक 6 से ज्यादा महीने हो गए, आज तक एक मुलाकात नहीं हुई। हमने प्रिविलेज मोशन मूव की कि खान साहब से एक मुलाकात कराई जाए, आज तक उस प्रिविलेज मोशन पे कोई कार्रवाई नहीं हुई। हमने इनफॉर्मली भी कहा, रिक्वेस्ट भी की, पार्लियामेंट में भी उठे, आवाज भी उठाई, लेकिन कुछ नहीं हुआ। ऐसे करने से मुल्क ऑलरेडी डिवाइड हो चुका है, मजीद डिवाइड बढ़ता जाएगा। आज भी हम इस बात पे आवाज़ उठाना चाह रहे थे कि जिस तरीके से कन्विक्शन हुई है, जिस तरीके से यास्मीन राशिद साहिबा 74 ईयर्स ओल्ड है, कैंसर की पेशेंट है, 2 साल से ज़्यादा वारसा उसके जेल में हो गया। आज उस एक मरतबा फिर 2 केसेस में उनको 10-10 साल की सज़ा हुई है। इसी तरह महमूद रशीद साहब को हुई है, एजाज चौधरी साहब को हुई है, उमर चीमा साहब को हुई है, सनम जावेद और आलिया हमजा हमारे चीफ ऑर्गेनाइजर को 5-5 साल की सज़ा हुई है। ये वो सेन वॉइसेस है जो रियासत के वफादार हैं, जो सियासत में तशद्दुद पे बिलीव नहीं करते। ये वो लोग हैं। इनकी आवाज़ अगर ऐसी दबती जाएगी, ये छुरी ऐसी चलती रहेगी तो बहुत डिवाइड होगा। मैं सबसे दरख्वास्त करूँगा ये ख़त्म होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीली बातें हुई है, मैं आज सिर्फ 2 इश्यूज़ पे बात करना चाहता हूँ। नंबर 1 जो है, ये जो
آج جو سزائیں ہوئی ہیں، ہم اس کورٹ کے تمام پروسیڈنگ کو کورٹ پہ چیلنج بھی کریں گے، اور ابھی اس فیصلے کے بعد عدالتوں کے اوپر کسی کا اعتماد نہیں رہا، کیونکہ عدالتیں جس طرح فیصلہ کر رہی ہے تو بالکل صاف نظر آ رہا ہے، اور جس پہ انصاف کا دور دور تک کوئی نظر نہیں آتا کہ اس پہ کوئی انصاف بھی ہے یا اس پہ کوئی میرٹ بھی بنتا ہے۔ یہ بالکل واضح ہے کہ یہ ایگزیکٹو کے فیصلے ہیں، یہ حکومت کے فیصلے، یہ عدالت کے فیصلے نہیں لگتے۔ اس لیے ہم اپنی معزز جج صاحبان، جوڈیشری ججز کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ دیکھیں یہ عوام آپ سے توقع رکھتی ہے کہ آپ انصاف دیں گے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے اوپر جو زبردستی ہو رہی ہے، آپ کے ساتھ پوری قوم کھڑی ہے، لیکن آپ نے انصاف کے لیے کھڑا ہونا ہوگا۔ اگر خدا نہ خواستہ لوگ آپ سے مایوس ہو گئے تو یہ ملک ویسی بھی انارکی کی طرف جا رہا ہے، تو یہ ملک خدا نہ خواستہ عملی خانہ جنگی شروع نہ ہو جائے۔ تو اس لیے میں چیف جسٹس آف پاکستان اور تمام چیف جسٹس صاحبان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ آپ کی انٹیگریٹی، آپ کی ڈگنیٹی اور آپ کا جو کنسٹیٹیوشن رول ہے اس پہ سوالیہ نشان ہے کہ کیا آپ انصاف کے لیے کھڑے ہوں گے کہ نہیں کھڑے ہوں گے۔ اگر نہیں تو تاریخ تمہیں یاد رکھے گی۔ ہم تو کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے، ہم تو لڑیں گے اور لڑتے رہیں گے، ہم آواز اٹھائیں گے۔ یہ پارلیمنٹ جو ربڑ سٹیمپ بنا ہے، یہ پارلیمنٹ جو عملاً پارلیمنٹ اس کو کہنا اب گناہ ہے، یہ بدستورہ سے بھی اس کی پوزیشن کمزور ہو چکی ہے نہ پارلیمنٹ کا۔ لیکن ہم اس لیے آج اس پارلیمنٹ میں بھی کہتے ہیں کہ جو لوگ یہاں بیٹھتے ہیں پارلیمنٹ کہتے ہیں اور اپنے آپ کو پارلیمنٹیرین اور منسٹر اور پرائم منسٹر کہتے ہیں، ان کی بیویاں ان کے بچے بھی ان کو MNAs نہیں مانتے۔ یہ ہاری ہوئی لوگ ہیں، یہ وہ چور ہے، منڈیٹ چور ہے، اور یہاں بیٹھ کے کس اخلاقیات پہ درس دیتے ہیں۔ کوئی شرم اور کوئی حیا ہے کہ اس کے اندر جو یہ بتایا کہ میں جو نا ٹائی پہن کے سوٹ پہن کے آ جاتے ہیں کہ ہم منسٹر ہیں، تم پہ شرم ہونی چاہیے کہ تم اس طرح بیہیویئر رکھتے ہو، کہ تمہیں پتہ ہے کہ تم اس طرح شدہ ہو۔ ہم اب بھی کہتے ہیں ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلاؤ، ملک کو رولز کے مطابق چلاؤ، عوام کی مینڈیٹ کو تسلیم کرو، اور ایک قومی ایجنڈے پہ جو کہ اس ملک کی اس وقت جو ہائبرڈ سسٹم ہے، یہ سسٹم چلنے والا نہیں ہے۔ نمبر 2، یہ بات بھی ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم کسی طور پر اپنی صوبے میں آپریشن نہیں چاہتے، نہ آپریشن چاہتے ہیں، نہ کرنے دیں گے۔ جو رپورٹ آئی ہے ہم ابھی MNAs آپس میں کریں گے احتجاج، اس کے حوالے سے ہم اپنا لائحہ عمل بنائیں گے۔ آپ ہمارے اوپر آپریشن کر کے ہمیں روزگار کیوں نہیں دیتے، ہمیں کاروبار کیوں نہیں دیتے؟ آپ ہمارے لیے روزگار کے مواقع دیں تاکہ ایکسٹریمزم کو شکست ہو۔ اس لیے اس کے بارے میں ہماری کلیئر پالیسی ہے پارٹی کی کہ ہم کسی آپریشن کو نہیں مانتے۔ تیسری بات، جو ہماری ملاقاتیں ہیں، کمٹمنٹ پوری کر نہیں رہے۔ میں تیسری بات جو ملاقاتیں، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ دنیا کی کس قانون کے تحت عمران خان کی ملاقاتیں نہیں ہو رہی؟ جیل مینول کے مطابق ایک عام ڈکیت، سمگلر، بدماش، مطلب کریمنل، اس کو ملاقاتیں ملتی ہیں۔ اس کا قانون میں اس کا ایک رول میں بالکل کلیئر ہے، جیل مینول میں۔ اچھا، عمران خان کو تو جیل مینول کے مطابق ملاقاتیں کرنے دو۔ جی اچھا، صاحب نے بھی کہا اور زبیر عمر نے بھی کہہ رہے تھے کہ جب نواز شریف جیل میں تھا تو ایسی قطار لگی ہوتی تھی، کھانے ہوتے تھے، ملاقاتیں ہوتی تھی، مشاورت ہوتی تھی، اور پھر اس حد تک کہ جو پولیٹیکل ڈسکشن ہوتی تھی ان کی الگ ارینجمنٹ تھی کہ وہ پولیٹیکل ڈسکشن کرتے تھے۔ اور تم اس ملک کو کس طرح لے کے جا رہے ہو؟ کیا تم سمجھ کے اپنے اپوزیشن کو جو ہے نا تم دبا کے اور تو سمجھو کہ تم بہت بڑے شہر بن گئے؟ اس طرح نہیں ہوتا۔ آپ نے اگر ملک کو قانون اور آئین کے مطابق نہیں چلا تو تمہاری بھی وہی حال ہوگا اور آپ سے برا حال ہوگا، کیونکہ ہم ابھی اپنی جدوجہد کو آگے بڑھائیں گے۔ اچھا صاحب نے بھی کہا ہے انشاءاللہ اس ملک کو قانون اور آئین کے مطابق چلانے کے لیے 14 اگست کے حوالے سے ہم انشاءاللہ آزادی بنائیں گے، جشن آزادی، اور وہ حقیقی آزادی کے لیے ہم نئے عہد کریں گے کہ ہم اس ملک کو قائد اعظم کا پاکستان بنائیں گے۔